अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में जहाँ भी सियासत की बात हो वहाँ एक सवाल ज़रूर उठता है कि इलेक्शन कब होंगे। ये सवाल हम में से हर एक के समाजी तजुर्बे का हिस्सा बन चुका है। कोई सवाल जब इतना फैल जाए कि हर शख्स पूछने लगे तो ये सिर्फ सवाल नहीं रहता बल्कि जवाब हो जाता है। यानी अब ये सवाल नहीं, निचले सुरों में किया जाने वाला मुतालबा है जो निजी महाफिल से लेकर टीवी स्क्रीनों तक हर जगह उठाया जा रहा है। उन लोगों को छोड़कर जो हुकूमत में हैं या उनकी मुसाहबत पर इतराते फिरते हैं, किसी भी दीदा व बीना के लिए इलेक्शन के मुतालबे की मुखालफत कम अज़ कम दलाइल की रोशनी में तो मुमकिन नहीं। अगर कोई कहता है कि पार्लिमानी निज़ाम में पार्लियामेंट की तय करदा मुद्दत से पहले इंतखाब नहीं हो सकता, एक गलत बयानी के सिवा कुछ नहीं। बरतानिया, जिसे मादरे पार्लिमान कहा जाता है, वहाँ पिछले 7 बरसों में 3 इलेक्शन हुए और किसी ने नहीं कहा कि पार्लियामेंट की मुद्दत तो 5 साल है। दिलचस्प बात है कि वहाँ ऐसी मिसालें भी हैं कि 1 साल के अंदर 2 इलेक्शन हुए और 2-2 साल बाद तो कई बार हुए। इसी तरह भारत में भी कई बार वक्त से पहले पार्लियामेंट तोड़कर इलेक्शन कराए गए। खुद पाकिस्तान में किसी न किसी वजह से असम्बलियाँ तोड़कर इलेक्शन करवाए जाते रहे हैं, लेकिन अब कुछ ऐसा हो गया है कि असम्बली की दस्तूरी मुद्दत को मुक़द्दस तारीख़ का दर्जा दे दिया गया है। यूं भी इस वक्त कौमी असम्बली में बैठे तमाम अनासिर वही हैं जो मुसलसल 3.5 साल असम्बली तोड़ दो के नारे लगाते रहे हैं। उन 2 मुल्कों की मिसालें गालिबन हमारे लिए काबिल कबूल नहीं कि वहाँ के सियासतदान अपने मुल्क में सियासी बहरान पैदा करने की बजाय अवाम को फ़ैसले करने का हक़ देते हैं। हमारे यहाँ चूँकि जनाब आसिफ अली जरदारी और जनाब नवाज शरीफ के हाथ में दस्तूर की मुहर आ गई है, तो अब वो इसे अवाम की मर्ज़ी के बग़ैर हाँक कर अपनी मर्ज़ी के थान पर ले जाना चाहते हैं। अवाम की बजाय रहबरों की मर्ज़ी असल क़ज़िया है जो बहरान बनकर हमारे सामने खड़ा है। अवाम की मर्ज़ी के ताबे चलने की बजाय अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलने की जो वजह मौजूदा हुकूमती बंदोबस्त की तरफ से बयान की जाती है वो मईशत है। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान इस वक्त मुआशी मुश्किलात का शिकार है। हमने दुनिया से जो उधार ले रखा है वापस करने का वक्त आ गया है और हमारे पास पैसे नहीं। इससे बड़ी मुश्किल ये है कि पाकिस्तान में वज़ीर ख़जाना इसहाक डार समेत किसी को ये इल्म नहीं कि पैसे आने कहाँ से हैं। हुकूमत में आने से पहले PDM के नाम पर दरियाफ्त किए गए इस कबीले का दावा था कि वज़ीर आज़म बनते ही जनाब शहबाज शरीफ अपनी जेब से जादू की छड़ी बरामद कर लेंगे और जिस तरफ रुख करेंगे दुश्वारियों के पहाड़ रुई के गालों की तरह हवा में उड़ने लगेंगे। इस दावे की हकीकत यह है कि पिछले 8 महीनों में रुपए की कदर 40% गिर गई है। इसका सादा सा मतलब है कि वो 100 रुपए जो आपने मैंने बुरे वक्त के लिए बचा रखे थे, उन पर ही बुरा वक्त आ गया और वो सिर्फ 60 रुपए रह गए। नहीं, यही बस नहीं, बल्कि बिजली की कीमत, पेट्रोल की कीमत और इनके नतीजे में महंगाई की जानलेवा लहर ने आम आदमी का जीना दोभर कर डाला है। मबलग मुआशी हिकमत अमली के नाम पर इस हुकूमत के पास जो कुछ है उसकी एक मिसाल सुन लीजिए। वफाकी काबीना ने बगैर किसी तहकीक व तफ्तीश के फैसला किया है कि बिजली की बचत करने के लिए तमाम सरकारी इमारतों को शमसी तवानाई पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। बहुत खूब, लेकिन शमसी तवानाई का ये सामान दुनिया भर से डॉलरों के जरिए खरीदा जाएगा और ये डॉलर कहाँ से आएंगे, इस बारे में हुकूमत खामोश है। इसी तरह जनाब इसहाक डार फातिहाना तशरीफ़ लाए तो उन्होंने कुछ मज़ीद दावे फरमाए और अंजाम हमारे सामने है कि मुल्क के डिफ़ॉल्ट करने की दुहाइयाँ दे रहे हैं। उनकी पॉलिसी की वजह से पाकिस्तान में डॉलर की 2 कदरें राइज हो चुकी हैं। बैरून मुल्क से कोई बैंक के ज़रिए पैसे भेजे तो उसे बदले में जो रुपए मिल रहे हैं वो उनसे कम हैं जो ब्लैक मार्केट में उसे मिल सकते हैं। इसका असर ये हो रहा है कि लोगों ने बैंकों के ज़रिए डॉलर मुल्क में भेजना कम कर दिए हैं। इसी तरह इस पॉलिसी के ज़रिए बैरून मुल्क से महंगे दामों सामान खरीद कर हम अपनी मंडी में सस्ता बेच रहे हैं। इसका सादा सा मतलब है कि पाकिस्तान अपने बेकार बैठे मजदूर से उसकी बचत छीन कर बैरून मुल्क बैठे कारखानादार और मजदूरों की मदद कर रहा है। जितनी देर ये पॉलिसी चलेगी हमारे कारखाने बंद होते चले जाएंगे और कर्जों में इजाफा होता जाएगा।
جس طرح جناب اسحاق ڈار نے 1999 اور 2018 میں ملک کو دیوالیہ چھوڑا تھا، اب ایک بار پھر وہی راستہ اپنائے ہوئے ہیں۔ ہاں، اس تباہی کے بیچ یہ ضرور ہوا ہے کہ حمزہ شہباز کو آصف علی زرداری نے سایہ عاطفت میں لے لیا ہے اور بلاول بھٹو زرداری کے سر پر شہباز شریف نے دست شفقت رکھ دیا ہے۔ پاکستان کی معیشت کبھی بھی اچھے حال میں نہیں رہی۔ ہم نے اس مملکت خداداد کو عملی طور پر صارفین کی معیشت بنا کر رکھ دیا ہے۔ ملک کے اندر جو کوئی بھی پیداواری کام کرنا چاہے اس کی تباہی کے لیے ساری کی ساری انتظامیہ حرکت میں آ جاتی ہیں۔ یہ سلسلہ پاکستان بننے کے ساتھ شروع ہوا۔ عمران خان کے دور میں اس کو بدلنے کی کچھ کوشش شروع ہوئی۔ انہوں نے ایک طویل عرصے بعد ملک کے اندر دولت کی تخلیق کی بات کی اور اپنے اقتدار کے خاتمے سے کچھ پہلے باقاعدہ طور پر مینوفیکچرنگ یعنی صنعتوں کے لیے پالیسی سازی شروع کی۔ وہ معیشت جو 2018 میں ڈیفالٹ کے قریب تھی، 2021 کے آخر تک بہتر ہوتی چلی جا رہی تھی، لیکن پھر اسے تحریک عدم اعتماد نے آ لیا۔ عدم اعتماد سے معیشت بہتر ہو جاتی تو کچھ سمجھ بھی آتا، لیکن اس کا نتیجہ صرف عدم استحکام ہوا۔ اس وقت روپے کی بے قدری، بے تکی مہنگائی اور ڈیفالٹ جیسی جتنی بھی بلاؤں کا سامنا ہمیں ہے، وہ دراصل تحریک عدم اعتماد کے بطن سے نکلی ہیں۔ بے شک اس سے پہلے بھی ہم معاشی طور پر بہت مضبوط نہیں تھے، لیکن دنیا کسی حد تک ہمیں سیاسی طور پر مستحکم سمجھنے لگی تھی۔ عدم اعتماد کے بعد تو قرض دینے والے ادارے بھی پوچھتے ہیں کہ آپ کے ہاں الیکشن کب ہوں گے، اور ہمارے حکمرانوں کے پاس انہیں آئیں بائیں شائیں کہنے کے سوا کوئی جواب نہیں ہوتا۔ موجودہ حکومتی بندوبست کی معاشی کارکردگی کے باوجود اس دعوے کو مان لیا جائے کہ یہ بہت کچھ کر سکتا ہے تو اس کے پاس زیادہ سے زیادہ 8 مہینے کا وقت ہے۔ اگست 2023 کے پہلے ہفتے میں اسمبلیوں کی مدت پوری ہو چکی ہوگی اور الیکشن کا اعلان ہو جائے گا۔ ان 8 مہینوں میں کوئی معجزہ ہو جائے تو الگ بات ہے، زمینی حقائق یہ بتا رہے ہیں کہ معیشت میں کوئی بہتری نہیں آنے والی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ معیشت بہتر بنانے کے لیے اصلاحات کا جو تکلیف دہ کام ہے وہ یہ حکومت کرنے سے قاصر ہے، بلکہ وہ 8 مہینے کے اندر ممکن ہی نہیں، اور موجودہ صورتحال کو مزید 8 مہینے صرف چلتے رہنے دینے سے ہی جو تباہی آئے گی وہ اگلی حکومت کو بھگتنا پڑے گی۔ پاکستان کی معاشی صورتحال کو دیکھتے ہوئے پاکستان کا ہر ماہر معاشیات ایک ہی بات کرتا ہے کہ ملک میں سیاسی استحکام لے آؤ، باقی معاملات آہستہ آہستہ درست ہوتے چلے جائیں گے۔ موجودہ حالات میں سیاسی استحکام عوام کے فیصلے یعنی نئے الیکشن سے جڑا ہے، گویا بات گھوم پھر کر موجودہ حکومت تک کی پہنچتی ہے۔ اگر اس حکومت کو واقعی معیشت سے کوئی دلچسپی ہوتی تو وہ اپریل میں عمران خان کے اعلان کردہ انتخابات قبول کر لیتی یا حکومت سنبھالتے ہی الیکشن کا اعلان کر دیتی، مگر اس کے اصل مسائل وہ مقدمات تھے جن کا سامنا کرنا پی ڈی ایم کے اکابر کے لیے مشکل ہو رہا تھا۔ ابتدائی طور پر ان کا خیال تھا کہ عوام کی آنکھوں میں خراب معیشت کی دھول جھونک کر وہ اپنا کام کر گزریں گے۔ 1990 کی دہائی ہوتی تو یہ کوئی عجوبہ نہ ہوتا، لیکن 2022 میں ایسا کرنا مہنگا پڑ گیا۔ اب ایوانوں میں تو پی ڈی ایم ہے، لیکن گلی محلے میں تحریک انصاف ہے۔ جس ووٹ کی عزت کی دہائی دی جا رہی تھی، اب وہ ڈراؤنا خواب بن کر راتوں کو سونے نہیں دیتا۔ خوف کی انتہا تو نہ جانے کیا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسلام آباد، کراچی اور حیدرآباد کا بلدیاتی الیکشن بھی پی ڈی ایم کے عناصر ترکیبی کو پریشان کیے ہوئے ہیں۔ پہلے کہا جا رہا تھا پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں ٹوٹتی ہیں تو ٹوٹ جائیں، اب ان کے ٹوٹ جانے سے وفاقی حکومت لرز رہی ہے۔ قومی اسمبلی سے تحریک انصاف کے اراکین استعفیٰ دینے آتے ہیں تو مزے کا خیز اعتراضات لگا دیے جاتے ہیں۔ میں نے ایک وفاقی وزیر سے پوچھا کہ حکومت کا الیکشن سے فرار تو اس کی شکست کا اعتراف ہے، آخر یہ حکمت عملی کیوں اپنائی جا رہی ہے؟ انہوں نے فرمایا، ہم انتظار کر رہے ہیں کہ عمران خان کی مقبولیت کم ہو اور وہ ہم جیسا سیاستدان ہی ہو جائے تو پھر الیکشن کرا دیں۔ ان کی بات سن کر مجھے سمجھ آ گیا کہ مسئلہ کیا ہے۔ مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہمارا نظام سیاست، حکومت اور ریاست عمران خان جیسے سیاستدان کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ مرکز میں جو کچھ ہوا اور پنجاب میں جو کچھ ہو رہا ہے، دراصل عمران خان کو دوسروں جیسا بن جانے پر مجبور کرنے کے لیے ہو رہا ہے۔
عمران خان دوسروں جیسے بن جائیں تو الیکشن بھی ہو سکتا ہے اور ان کے لیے آسانیاں بھی پیدا ہو سکتی ہیں، لیکن اس سے بھی بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اب عوام بھی پہلے جیسے نہیں رہے، وہ بھی اصل مسئلے کی تہ تک پہنچ چکے ہیں۔